أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل قال النبي صلى الله عليه وسلم لو كان بعدي نبيا لكان عمر بن الخطاب أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللہ نے زینت بخشی ہے افلاک کو روشن تاروں سے اللہ نے زینت بخشی ہے افلاک کو روشن تاروں سے اسلام نے رونق پائی ہے محبوب خدا کے یاروں سے ہوتے ہو خفا کیوں پوچھو تو صحیح اغیاروں سے تعریف صحابہ ثابت ہے قرآن کے تیسوں پاروں سے یا الہی جسم میں جب تک کہ میرے جان رہے صدقے ہو تجھ پہ اور محبوب پہ تیرے قربان رہے میں رہوں یا نہ رہوں یہ دعا ہے دل سے میرے کہ دین احمد رہے اور عزت قرآن رہے انتہائی محترم دوستو اللہ تبارک و تعالیٰ کا لاکھ لاکھ فضل کرم اور احسان ہے ہمیں کلمہ عطا فرمایا اس پر ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کا جتنا بھی احسان مند ہوں جتنا بھی ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ادا کریں انتہائی کم ہے اس کلمے کی اہمیت کا اندازہ اس وقت لگے گا کہ جب اللہ تبارک و تعالیٰ جہنم میں ایمان والوں کو بھی داخل کریں گے کافروں کو بھی داخل کریں گے کافر بھی جہنم میں جل رہے ہوں گے اور مسلمان بھی جہنم میں جل رہے ہوں گے تو کافر مسلمانوں پر طنز کریں گے طعنہ ماریں گے جسے ہم کہتے ہیں میڑا دیں گے کہ تم تو کلمہ پڑھتے تھے تم بھی ہمارے ساتھ دوزخ میں ہو اس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت جوش میں آئے گی اور جس کے دل میں یہ کلمہ ہوگا جس کے دل میں ذرہ برابر بھی ایمان ہوگا اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے دست قدرت سے اس کو جہنم سے باہر نکال دے یہ کلمہ اتنا پاورفل ہے اتنا طاقتور ہے کہ اس نے ایک نہ ایک دن مسلمانوں کو جنت میں لازمی داخل کروانا ہے اور ہم اس بات پر تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ادا کریں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ کلمے والی دولت کلمے والی نعمت ایسے سمجھ لے کہ ہمیں ورثے میں ملی ہے بھی حقیقت
ماں باپ مسلمان تھے, آنکھ کھولی مسلمان گھرانے میں, تو کلمہ مل گیا, نماز مل گئی, روزہ مل گیا, زکوٰۃ مل گئی. اصل چیز تو, اصل قربانیاں تو ہمارے بزرگوں کی لگی ہوئی ہیں. اور یہ دین ہمیشہ سے ہی قربانیوں سے ہوتا ہوا آیا ہے. ہمیں دین گھر بیٹھے مل گیا, ہمارے بزرگوں کو گھر بیٹھے مل گیا, مجھے اور آپ کو گھر بیٹھے مل گیا. احسان ہے ان علماء کرام کا. انگاروں میں جل کر ایک انگریز اپنی کتاب میں لکھتا ہے, وہ کہتا ہے کہ میں بیٹھا ہوا تھا کہ مجھے گوشت کے جلنے کی بو آئی, میں چل پڑا, میں نے کہا دیکھتا ہوں کہ یہ گوشت کہاں سے پک رہا ہے, کہاں سے جلنے کی بو آ رہی ہے. میں ایک جگہ پہنچا, وہاں 40 علماء کرام کو ننگا کھڑا کیا ہوا تھا, اور ان کے سامنے انگریز حکومت کے خیر خواہ لوگ تھے جو یہ کہہ رہے تھے کہ تم آج بھی اگر ہمارے خلاف فتویٰ دینے سے باز آ جاتے ہو تو ہم تمہیں چھوڑ دیں گے, ورنہ یہ انگارے جل رہے ہیں, انہی انگاروں پر جو ہے تمہیں لٹا دیا جائے گا. تو ان علماء کرام نے کہا کہ ہم جل جائیں گے, ہم مر جائیں گے, لیکن ہم اپنے دین سے نہیں پھریں گے. تو میرے بھائی, قربانی تو ان لوگوں کی ہے. آج بات کرنا آسان ہے, تیری میری محفل ہوتی ہے, دو چار جب لوگ جمع ہوتے ہیں تو ہم فوراً مولویوں پر, علماء پر تنقید کرنا شروع کر دیتے ہیں. اپنا کچھ پتہ نہیں, اپنا کلمہ بھی سیدھا نہیں, اپنی نماز بھی سیدھی نہیں, اپنے آپ کو غسل کے فرائض کا بھی پتہ نہیں, اور باتیں ان بیچاروں کے لیے کر رہے ہیں جن بیچاروں کی زندگی ہی قربانیوں میں لگ گئی, جن بیچاروں نے اپنے لیے تو کچھ نہ بنایا, دین کے لیے سب کچھ چھوڑ کر چلے گئے. تو میرے بھائی, علماء کرام پر باتیں کرنے سے پہلے ذرا سوچ لیں کہ ہمارے دین اسلام کے محافظ یہی لوگ ہیں. غیر باتیں کرتے تو افسوس نہیں تھا, مسئلہ تو یہ ہے کہ ہم مسلمان ہو کر بھی اپنے علماء کرام کے خلاف باتیں کرتے ہیں. تو دوسرے لفظوں میں یوں کہنا چاہیے کہ یہ علماء کرام وہ مظلوم طبقہ ہیں کہ باہر والے بھی ان کی مخالفت کر رہے ہیں اور اپنے والے بھی ان کی مخالفت کر رہے ہیں. اور یہ یاد رکھنا کہ جو شخص علماء کرام کے خلاف بولتا ہے نا, اس کی نسل میں پھر کوئی حافظ پیدا نہیں ہو سکتا, اس کی نسل میں پھر کوئی عالم پیدا نہیں ہوتا. تو اس لیے علماء کرام کے خلاف باتیں نہ کیا کریں, علماء کرام کو اہمیت دیں, ان کی عزت کریں, ان کی عظمت کو پہچانے. جیسے بھی ہیں وہ ہم سے کئی درجے بہتر ہیں. اللہ کے بندے, ہمارا سارا دن روزی کمانے کی فکر میں ہوتا ہے, روزی روٹی میں ہم بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں, ہمارا سارا دن کسی کے ساتھ دھوکے بازی میں صرف ہو جاتا ہے, کسی کے ساتھ جھوٹ میں خرچ ہو جاتا ہے. یہ علماء کرام وہ واحد طبقہ ہیں جن کا سارا دن قرآن اور حدیث میں خرچ ہوتا ہے. جو رات کو سوتے ہیں تو سوتے وقت ذہن میں یہی ہوتا ہے کہ صبح ہم نے اٹھ کر اللہ کے قرآن کی تلاوت کرنی, اللہ کے قرآن پاک کا درس دینا ہے, اللہ کے قرآن کو لوگوں تک پہنچانا ہے, اللہ کے قرآن کو بچوں کو پڑھانا ہے. تو دیکھیں تو صحیح کتنا پاکیزہ سوچ کے مالک ہے. تجھے مجھے اور موت آ جائے رات کو سوتے وقت, پتہ نہیں حشر کیسا ہوگا. آپ خود اندازہ لگائے, آپ خود اس بات کو سوچنا کہ جس شخص کی نیت ہی یہ ہے کہ میں سو ہی اس لیے رہا ہوں کہ صبح میں نے اٹھ کر قرآن پاک کو بچوں کو پڑھانا ہے, یا اسی طرح اللہ کے قرآن پاک کو دوسروں تک پہنچانا ہے, اس کی نیند, اس کی موت, یا اسی طرح جو ہے اس کا سونا کس قدر عبادت میں لکھا جائے گا. اس کے لیے تو یہ سونا بھی عبادت میں لکھا جائے گا کہ وہ سو بھی اس لیے رہا ہے کہ تاکہ صبح کو میں تازہ دم ہو کے اللہ کے قرآن کی خدمت کر سکوں, اللہ کے دین کی خدمت کر سکوں. تو میرے بھائی, یہ دین جو ہم تک پہنچا ہے نا, یہ قربانیوں کے ذریعے سے پہنچا ہے. آپ حضرات دیکھ لیں, آج بھی اگر دیکھیں نا تو تھوڑی سی تنخواہوں پر جو ہے علماء کرام گزارا کر رہے ہیں. میکسیمم بھی اگر دیکھ لیا جائے نا, فیسوں وغیرہ سے ہٹ کر بچے جو ہیں
वो 3,000, 4,000, 5,000 उनका महीने का खर्च हो जाता है, उनके जो अखराजात हैं 3,000, 4,000, 5,000 खर्च हो जाता है, और हमारे उलमाए किराम की तनख्वाहें कितनी, इसी तरह ही। तो ये कुर्बानी नहीं, तो ये जो दीन है ये कुर्बानियों से ही शुरू हुआ है। हमारे उलमाए किराम ने कुर्बानियां दी, उनसे जो उनके उलमा थे उन्होंने कुर्बानियां दी, उनसे उनके उलमा ने, उनसे उनके उलमा ने, उनसे उनके उलमा ने, इसी तरह चलते चलते ऊपर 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 ये सिलसिला तबा ताबईन तक पहुंचा। फिर तबा ताबईन के बाद तबा ताबईन से पहले ताबईन तक पहुंचा। ताबईन ने जो कुर्बानियां देखी तो वो सहाबा किराम की देखी कि सहाबा किराम ने इस दीन के लिए कितनी कुर्बानियां पेश की। उन्हीं कुर्बानियों के सदके आज तुझे और मुझे कलमा नसीब हुआ है।